روزان بنگار والا دمال صبح پہ وچان لڑکے ٹور پانچ اس ٹور بجے پہ یمس پانے ٹریٹمنٹ کر ڈاکٹر اس نیت کہیں یت ساری یم شنگت یمس ون تس یمن ڈاکٹرن تھی یوتنس تھی وچو بچ سن حالت یمن باسو ہوں کہین کریں دب تھی کرو ریفر اتنا کہین ٹیسٹ کھانا لکھت کھانا ٹیبلٹ امس کہین لکھت یت پہ دوا روت یم سی بچار بچا یم تر امس مول مجھ زیادہ نہ ایج لکھت نہ ویٹ لکھت یمو ٹھوڑ ون یعنی گزرو بچو یمو ویٹ ٹھوڑ یمو ون یم کتنے ہن ونکس ونکس کس لیا کہنا چاہوں گی اٹ از ویری انفارچونیٹ بہت دل دوز واقعہ پیش آیا ہے ہم بھی مطلب بہت غمزدہ ہیں صبح سے کہ ہمیں بھی اب کیونکہ بچہ آخر تک بچہ ہی ہوتا ہے لیکن اب جو لواکین کا کہنا ہے اس پر تو ہم پورا جا نہیں سکتے کیونکہ ایسے جو ہم نے اپنی طرف سے ابھی تک انکوائری کی اس میں ایسے ہمیں کوئی میڈیکل نیگلیجنس نہیں آئی لیکن اس کے باوجود میں کہوں گی کہ ڈی صاحب نے ایک میجسٹریل انکوائری بٹھائی ہے جس میں اے ڈی سی صاحب ہیڈ کر رہے ہیں اور اس میں کچھ ایکسپرٹ ہمارے ڈاکٹر صاحبان بھی آئیں گے تو ان شاء اللہ ویل ویٹ فار دیٹ رپورٹ اگر ہمیں کہیں کسی طرف سے کسی کی بھی کوتاہی لگی تو ان شاء اللہ اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی اینڈ جسٹس ول بی ڈیلیورڈ